الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام وتحية والإكرام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود وصاحب الحمد والمقام المحمود مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذکر علی عبادہ ذکرہ ذکری ذکری ذکر اللہ عبادہ صلوات حاضرین گرامی قدر، ہر سال کی طرح اس سال بھی یہ مجلس دو لوگوں کی طرف سے منعقد کی جا رہی ہے، یونس بھائی جان اور انتظار چچا کی طرف سے اس مجلس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ عزیزان محترم، پیغمبر اسلام کی جس حدیث مبارکہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، پیغمبر اسلام کی بہت ہی مشہور و معروف یہ حدیث ہے جس میں سرور کائنات نے ارشاد فرمایا کہ ذکر علی عبادہ ذکرہ ذکری ذکری ذکر اللہ عبادہ۔ چونکہ یہ جب سے دنیا وجود میں آئی ہے، اس کا ایک اصول رہا ہے، ایک طرز رہا ہے کہ اللہ نے جتنے بھی نبیوں کو بھیجا ہے، ہر نبی جب جانے والا ہوتا تھا تو وہ اپنے بعد میں آنے والے نبی کے بارے میں بتاتا تھا۔ تو عزیزان محترم، ہر نبی جانے سے پہلے اپنے بعد والے آنے والے نبی کے بارے میں بیان کر دیتا تھا۔ ابراہیم 190 سال تک اس نے خدا کی عبادت کی، کہا اتنا متقی اور پرہیزگار تھا کہ اس نے حرام تو چھوڑیے، کبھی اس نے مکروہ بھی کوئی کام نہیں کیا۔ یہ کون بیان کر رہے ہیں؟ پیغمبر اعظم بیان کر رہے ہیں۔ کس سے بیان کر رہے ہیں؟ جابر ابن عبداللہ انصاری سے۔ کہا کہ 190 سال وہ عبادت کرتا رہا اور ہمیشہ اللہ کی اطاعت کرتا رہا، اس کے رسول کی پیروی کرتا رہا۔ کہا کہ اس نے ہمیشہ حلال چیزوں پہ توجہ دی، کہا اس نے کبھی بھی کوئی حرام کام نہیں کیا، حرام تو دور، اس نے کوئی مکروہ بھی کام نہ کیا کبھی۔ کہا ایسا انسان 190 سال عبادت کیے ہوئے ہے، 190 سال کی عبادت میں اس نے کبھی بھی خدا سے کوئی حاجت نہیں طلب کی۔ کہا کبھی بھی خدا سے اس نے کوئی حاجت نہیں طلب کی۔ جب وہ 190 سال عبادت کر چکا تب اس نے خدا سے کہا کہ پروردگار عالم میں تمہارے ولی سے ملنا چاہتا ہوں۔ کہا میں تمہارے ولی سے ملنا چاہتا ہوں، کہا میں تمہارے ولی کو دیکھنا چاہتا ہوں۔
अब सरकार दो आलम इरशाद फरमाते हैं कि अभी मौलाए कायनात इस दुनिया में नहीं है और अल्लाह ने जनाबे अबू तालिब को मक्के से शाम भेजा और जनाबे अबू तालिब शाम में पहुंचे। जैसे ही उस राहिब की निगाह जनाबे अबू तालिब पे पड़ी, उसने अबू तालिब को देखा और बुलाया और बुलाने के बाद अपने इबादत के मकाम पे ले गया, जिसे हम अपनी जबान में चर्च कहते हैं। वहां लेके गया और उन्हें बैठाया और खुद नीचे बैठा और बैठने के बाद उसने अबू तालिब के पेशानी का बोसा दिया और फिर जमीन पे बैठ गया। फिर उसके बाद जनाबे अबू तालिब से कलाम कर रहा है कि आप कौन? कहा मैं अबू तालिब। कहा कहां के रहने वाले? कहा मक्के के रहने वाले। कहा कि आप किस खानदान से? कहा खानदान अब्दुल मन्नाफ से। कहा और बताइए? कहा कि खानदान बनी हाशिम से। जैसे ही बनी हाशिम कहा वैसे ही ये राहिब फिर खड़ा हुआ, फिर अबू तालिब के पेशानी पे बोसा दिया। तो अब अजीजान मोहतरम सवाल ये पैदा होता है कि ये राहिब ने बोसा क्यों दिया? एक मरतबा बोसा दिया, लेकिन जैसे ही हाशिम का नाम सुना दूसरी मरतबा खड़ा होकर इसने बोसा दिया। एक मरतबा वो कहता है कि चूंकि मैंने 190 साल अल्लाह की इबादत की, अल्लाह से कहा कि अपने वली को दिखा दे। कहा उन्होंने भेजा। कहा इनकी पेशानी में मैंने जो नूर देखा, कहा जो नूर देखा, कहा उस नूर को मैंने बोसा दिया। फिर पूछा गया कि तुमने दोबारा क्यों बोसा दिया? कहा कि दोबारा इसलिए बोसा दिया, पहला नूर की अकीदत में बोसा दिया। कहा लेकिन जब जनाबे अबू तालिब ने बताया कि मैं खानदान बनी हाशिम से, तो कहा मुझे बनी हाशिम के पूरे खानदान का इल्म है। तो कहा अब मुझे मारिफत हासिल हो गई। तो अब अजीजान मोहतरम हम जो बोसा देते हैं अलम को, ताजिए को, ये अकीदत में बोसा देते हैं, और जब दोबारा बोसा देते हैं तो ये मारिफत हासिल हो जाती है। तो अजीजाना मोहतरम हम बोसा जो देते हैं, पहला बोसा हमारा होता है अकीदत का, पहला बोसा होता है अकीदत का। और जब अकीदत में हम बोसा देते हैं तो हमें मारिफत हासिल हो जाती है। और जब मारिफत हासिल हो जाती है, अब अजीजाना मोहतरम चूंकि उस राहिब ने बोसा दिया, जनाबे अबू तालिब बैठे हुए हैं, और उसके बाद उसने बात को जारी रखा। एक मर्तबा कहा कि ऐ मक्के वाले शख्स, मैं आपको एक बशारत दे रहा हूं। कहा कि मैं आपको एक बशारत दे रहा हूं। जनाबे अबू तालिब ने पूछा कि कौन सी बशारत? तो उसने कहा कि मैं आपको बशारत दे रहा हूं कि आपके वहां एक फर्जंद पैदा होगा, एक फर्जंद पैदा होगा। कहा वो फर्जंद ऐसा होगा कि जिसके आने पे अल्लाह ऐलान करेगा दीन मुकम्मल हो गया। कहा कि उसके आने के बाद अल्लाह ऐलान करेगा कि हमने नेमतें तमाम कर दी। एक मर्तबा उसने बशारत दिया, कहा वो ऐसा शख्स होगा कि जिसे अल्लाह मज़रुल अजाइब बना के इस कायनात में भेजेगा। कहा कि वो ऐसा शख्स होगा, आपका बेटा ऐसा बेटा होगा कि जो तमाम नबियों का वारिस बनेगा, कहा खातमुल अंबिया का वारिस बनेगा। एक मर्तबा जनाबे अबू तालिब कहते हैं कि ये सारी बातें मैं तुम्हारी कैसे मान लूं? कहा कि मैं तुम्हारी ये सारी बातें कैसे मान लूं कि मेरे वहां जो फर्जंद होगा वो वसी रसूल होगा, जानशीन रसूल होगा, अल्लाह का वली होगा,
कहा मैं ये बातें कैसे मान लूं। तो एक मर्तबा वो राहिब कहता है कि आप बताइए कि मैं क्या करूं कि आप मेरी बात मान जाइए। एक मर्तबा जनाब अबू तालिब ने कहा कि अगर तू जन्नत से खाना मंगवा दे, कहा जन्नत से खाना मंगवा दे तो मैं ये बात तुम्हारी मान जाऊंगा। अब तारीख ने लिखा कि उस राहिब ने हाथ उठाए, अब जैसे ही हाथ उठाए उसने परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ की, उसकी दुआ खत्म ना हुई, जन्नत से खाना आ गया, जन्नत से खाना आ गया। अब अजीजाना मोहतरम, जो लोग एतराज करते हैं कि जन्नत से कैसे खाना आ सकता है, आले जो अली के फजाइल बयान करता है, अल्लाह उसके कहने पे जन्नत से खाना भेज देता है जो वारिसे जन्नत हो। सलावत पढ़िए। अब अजीजाना मोहतरम, जन्नत से जो खाना आया तो उसमें अंगूर, अनार, सेब, 3 चीजें खाने में आई। जनाबे अबू तालिब ने अनार को उठाया, अनार को खा लिया, अनार को खा लिया। राहिब ने फौरन जनाबे अबू तालिब से कहा कि आपने अनार खाया, सेब क्यों नहीं खाया? तो जनाबे अबू तालिब ने राहिब को जवाब दिया, ये सेब मेरे भतीजे के लिए है। कहा अल्लाह सेब को भेजेगा जिसके जरिए से अल्लाह मेरे भतीजे को एक ऐसी औलाद अता करेगा जो खातूने जन्नत बनेगी। सलावत पढ़िए। तो अज़ीज़ाना मोहतरम, पैगंबर इस्लाम ये जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी से बयान कर रहे हैं, कहा कि अली वो है जिनका तस्करा तमाम वलियों ने किया है, तमाम रसूल के जानशीनों ने किया है, जिनका तस्करा तमाम रसूलों ने किया है। और यही नहीं बल्कि जब भी किसी रसूल पे, किसी नबी पे कोई आफत की घड़ी आई है तो उसने मदद के लिए बुलाया है। कहा मदद के लिए बुलाया है, कहा कि जब भी मदद के लिए बुलाया है कोई और नहीं आया बल्कि ये अबू तालिब का लाल है जो तमाम लोगों की मदद के लिए आया है। अब अजीजाना मोहतरम, जमाने को देख लेना चाहिए, जमाने को समझ लेना चाहिए। अल्लाह का जो सबसे मुकद्दस घर है उसे खाने काबा कहा जाता है। अब हम जाके खाने काबा के दरवाजे को खोल के देखते हैं, खाने काबा में जो मौजूद होगा हम अल्लाह से मांगते हैं। अल्लाह का सबसे मुकद्दस घर खाने काबा, अल्लाह का घर खाने काबा। अब अजीजाना मोहतरम, जो काबे में दिखे समझिए अल्लाह उसी के जरिए अता करता है। अब तारीख में हमने देखा कि कायनात में सिर्फ एक बंदा है जो काबे में आया। तो अजीज़ाना मोहतरम, अली का जिक्र हमेशा से है और हमेशा रहेगा। वजह क्या है? अल्लाह ने कुरान में कहा
کہ فَاسْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا. کہ نہج البلاغہ میں کس طریقے سے اللہ کے وسیع نے اللہ کی وحدانیت کے بارے میں ہر خطبے میں مولا کائنات نے پہلے اللہ کی وحدانیت کو بیان کیا ہے. وحدانیت کے بعد مولا کائنات کو جو کہنا ہے کہا ہے. تو اللہ کے ذکر کو سب سے زیادہ زمانے نے جنہوں نے رائج کیا ہے وہ علی ابن ابی طالب ہے. تو اللہ نے قرآن میں کہا فَاسْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا. تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا. تم میرا تذکرہ کرو میں تمہارا تذکرہ کروں گا. فرق یہ رہے گا کہ تم میرا تذکرہ کرے گا اپنی محدود قوت کے ساتھ، جواب میں تیرا تذکرہ کروں گا اپنی لامحدود قدرتوں کے ساتھ. کہا کہا کائنات کے ذرے ذرے کو تیرا تابع بنا دوں گا. اب عزیزان محترم، مولا کائنات کو اللہ نے اختیار دے کے اس کائنات میں جو بھیجا تو اللہ کے رسول کے وسیع نے اتنا دکھایا کہ زمانہ سوچ نہیں سکتا، زمانہ سوچ نہیں سکتا، زمانہ جان نہیں سکتا، زمانہ پہچان نہیں سکتا. اس لیے کہ اللہ نے انہیں مظہر العجائب بنا کے اس کائنات میں بھیجا ہے. اب عزیزان محترم، اللہ نے انہیں اتنا اختیار دیا ہے کہ یہ سورج کو چاہے تو پلٹا سکتے ہیں، یہ ستارے کو چاہے تو اپنے در پہ بلا سکتے ہیں. یہ ستارے کو چاہے. اور یہی نہیں، انہوں نے اتنا ذکر کیا ہے کہ اللہ نے ان کے نام کو کس طریقے سے اجاگر کیا کہ جب یہ خانہ کعبہ میں آئے تو اللہ نے انہیں مولود حرم بنا دیا. یہ دعوت ذوالعشیرہ میں آئے تو وسیع رسول بنا دیا. اور جب ہجرت کے بستر پہ آئے تو نفس رسول بنا دیا. اور جب ہجرت کے بستر پہ سونے کے بعد اٹھے تو نفس اللہ بنا دیا، حجت اللہ بنا دیا، ید اللہ بنا دیا، راس اللہ بنا دیا، عین اللہ بنا دیا، لسان اللہ بنا دیا. اب عزیزان محترم، علامہ عرفان حیدرآبادی کا ایک بہت ہی مشہور جملہ ہے کہ جب یہ علی سوئے تو نبی، کہا جب سوئے یہ علی بستر رسول پہ سوئے تو نبی، اسی لیے کفار پوری رات انہیں نبی سمجھتے رہے. جب بولے تو نصیریوں کے خدا. تو اب عزیزان محترم سمجھ میں آیا کہ علی کی ذات اتنی مکمل ذات ہے کہ اگر علی کو کوئی غلط سمجھتا ہے تو یا نبی سمجھتا ہے یا خدا سمجھتا ہے. تو عزیزان محترم، علی کو جو غلط سمجھتا ہے وہ نبی سمجھتا ہے یا خدا سمجھتا ہے. اب عزیزان محترم، ہجرت کے بعد جب میدان میں پہنچے تو اللہ نے انہیں فاتح بدر بنا دیا، فاتح احد بنا دیا، فاتح حنین بنا دیا، فاتح خندق بنا دیا، فاتح خیبر بنا دیا. اور اس کے بعد جب مقام غدیر میں پہنچے تو مولا کائنات کو مومنوں کا مولا بنا دیا. صلوات پڑھیے با محمد وآل محمد. زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، مردہ باد، مردہ آباد. تو فَاسْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، مولا کائنات نے اپنی پوری زندگی اللہ کے لیے وقف کر دی. کوئی مانے یا نہ مانے،
मगर अल्लाह ने ऐलान कर दिया कि जिसने मेरे जिक्र को आम किया मैंने जमाने में उसके जिक्र को आम कर दिया। अब कोई माने अली को लिसानुल्लाह या ना माने, कोई अली को यदुल्लाह माने या ना माने, कोई अली को रासुल्लाह माने या ना माने, कोई अली को हिकमतुल्लाह माने या ना माने, कोई अली को लिसानुल्लाह माने या ना माने, कोई अली को दामादे रसूल माने या ना माने, कोई अली को शौहरे बतूल माने या ना माने, कोई अली को पेदरे हसनैन माने या ना माने, कोई अली को जन्नत और जहन्नम का बांटने वाला मानना या ना माने, कोई अली के चेहरे को देखना इबादत माने या ना माने, कोई अली के जिक्र को करना इबादत माने या ना माने, कोई अली की मोहब्बत को इबादत माने या ना माने। मगर पूरी दुनिया इतना तस्लीम करेगी कि खाने काबा से लेकर जुलशीरा तक, जुलशीरा से लेकर हिजरत के बिस्तर तक, हिजरत के बिस्तर से लेकर गदीर खुम तक, गदीर खुम से लेकर मस्जिद कुबा के आखिरी सजदे तक अली की जिंदगी का एक एक सांस अल्लाह के जिक्र के परचम को बुलंद करने में सर्व हो गया। तो कुरान के रूह से उस खुदा का वादा है कि वो अपने तस्करे के मुताबिक, अपने जिक्र के मुताबिक अली के तस्करे को बाकी रखे हुए है। इसलिए कि 70,000 मिंबरों से 70 बरस तक अली का नाम मिटाया जाता रहा, अली को गालियां दी जाती रही, अली की किरदार खुशी होती रही, कितनी हुकूमतें आई अली का नाम मिटाने के लिए, कितनी कमेटियां बनी अली का नाम मिटाने के लिए, कितने बैतुल माल खत्म हो गए अली का नाम मिटाने के लिए। न जब तारीख की इन अंधी पैरी और गूंगी आंखों ने देखा कि बनी उमैया के ताज उलट गए, उनके मिंबर तराश हो गए, उनके खजाने खत्म हो गए, उनके मुहद्दिस अपने अपने कब्रों के जहन्नम में पहुंच गए, तारीख का कलम टूट गया, मौलिक मर गया, हदीसें गढ़ने वाले मिट गए, मगर मेरा अली कल भी अली था, आज भी अली है। अली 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 मगर मेरा अली कल भी अली था, आज भी अली है, कयामत तक अली रहेगा। इसलिए कि ये अली किसी हंगामे में अली नहीं बना है, अली किसी हंगामे में अली नहीं बना है, अली किसी इलेक्शन का नतीजा नहीं है। अली ने अपना कद बढ़ाने के लिए पैगंबर का जनाजा नहीं छोड़ा, बल्कि रसूल के साथ रहे। और अल्लाह ने ये वादा किया फस्कुरूनी अस्कुरकुम, तुम मेरा जिक्र करो, कायनात में हम तुम्हें आला बना देंगे, इतना आला बना देंगे कि लोग आला कहेंगे, अली कहेंगे, बाद में मौला कहेंगे। मोहतरम, अल्लाह ने अली के जिक्र को आम कर दिया। क्यों? कि अली ने पूरी जिंदगी वक्फ कर दी अल्लाह के लिए, अल्लाह के रसूल के लिए, अल्लाह के दीन के लिए, अल्लाह की शरीयत के लिए, अल्लाह के कुरान के लिए। और ये मौला कायनात ने जो दावत जुलशीरा में पैगंबर इस्लाम से वादा किया था कि या नबी अल्लाह मैं आपके साथ हूं, आप पे चाहे जैसा भी वक्त आ जाए यह अली की गवाही रहेगी। कहा आपके दीन के लिए, आपकी शरीयत के लिए, आपके कुरान के लिए यह मेरी गवाही, हर एक के लिए मेरी गवाही है। याद रखिए कि जब भी दीन पे कोई हक आएगा, दीन पे आंच आएगी, यह अली सामने आएंगे। यह अलग बात है कि चेहरे बदल जाएं, मगर कोई अली होगा, चाहे हसन की सूरत में हो, चाहे हुसैन की सूरत में हो, चाहे अब्बास की सूरत में हो, चाहे अनु मोहम्मद की सूरत में हो, चाहे अली अकबर की सूरत में हो, अली ही है। जब भी इस्लाम पे कोई आंच आएगी, यह अली सामने आएगा। यही वजह है कि जब सन 60 हिजरी में आवाज उठी कि कोई रसूल नहीं, कोई दीन नहीं, कोई शरीयत नहीं, अली का बेटा सामने आया, कहा दीन भी है, शरीयत भी है।
اور اس کے بعد امام حسین علیہ السلام، آپ پورے وہ مسائل سن چکے ہیں کہ کس طریقے سے امام حسین علیہ السلام نے مدینے کو الوداع کہا. اور امام حسین علیہ السلام آج 4 محرم ہے، والد امام حسین علیہ السلام کے انصار ایک ایک امام کے پاس آ رہے ہیں، اجازت لے رہے ہیں اور میدان قتال میں جا کے جام شہادت نوش کر رہے ہیں. لشکر آدھا لشکر یزید دیکھ رہا ہے کہ امام کے تمام چاہنے والے آ رہے ہیں، لیکن جب امام کے انصار شہید ہو جاتے ہیں تو بنی ہاشم کے لوگ میدان میں جاتے ہیں. تاریخ نے لکھا کہ زینب کے 2 لال جنہیں عون و محمد کہا جاتا ہے، یہ امام کی خدمت میں آتے ہیں، اجازت طلب کرتے ہیں. امام کہتے ہیں کہ ابھی آپ بہت چھوٹے ہیں. ایک مرتبہ جناب زینب اجازت طلب کرتی ہیں اور دونوں شہزادوں کو اجازت ملتی ہے. تاریخ نے لکھا کہ یہ اتنے چھوٹے تھے کہ خود گھوڑے پہ سوار نہیں ہو سکتے تھے، گھوڑے پہ سوار نہیں ہو سکتے تھے. ایک کو مولا عباس نے سوار کیا، دوسرے کو مولا حسین نے سوار کیا، اور یہ میدان قتال میں جاتے ہیں، دشمنوں پہ حملہ آور ہوتے ہیں. تاریخ نے لکھا کہ اب تک انہوں نے دیکھا تھا انصار کی جنگ. کہا کہ جب بنی ہاشم کے یہ 2 بچے میدان میں گئے ہیں تو لشکر یزید میں بحران برپا ہو گیا، الامان الفیس کی صدائیں بلند ہو رہی تھی. اور اس کے بعد لشکر یزید میں یہ طے ہوا کہ یہ جعفر طیار کے پوتے ہیں، حیدر کرار کے نواسے ہیں. کہا یہ ایسے نہیں قتل کیے جا سکتے. کہا کہ ان دونوں بھائیوں کو الگ کیا جائے. اور تاریخ نے لکھا کہ اس طریقے سے حملہ کیا ہے ظالموں نے کہ دونوں شہزادے الگ ہو گئے. اور تاریخ نے لکھا کہ یہ سب سے پہلے بنی ہاشم کے وہ بچے ہیں جو میدان میں جاتے ہیں تو جانے کے بعد سب سے پہلے فرات پہ قبضہ کرتے ہیں، اور قبضہ کرنے کے بعد دونوں شہزادے آپس میں بات کرتے ہیں کہ کاش ہم مسک سکینہ لائے ہوتے تو ہم پانی خیمے تک پہنچا دیتے. یہ باتیں چل رہی تھی، لشکر یزید نے ان پہ حملہ کیا اور دونوں شہزادوں کو ایک دوسرے سے جدا کر رہے ہیں. دونوں شہزادے تلوار چلا رہے ہیں، دونوں شہزادے جنگ کر رہے ہیں. آن کبھی محمد کو دیکھتے ہیں، محمد کبھی آن کو دیکھتے ہیں. اسی عالم نے ایک ملعون نے ایسا وار کیا کہ آن گھوڑے سے زمین پہ آئے. جیسے ہی آن گھوڑے سے زمین پہ آئے، محمد بھی گھوڑے سے زمین پہ آ گئے. ایک مرتبہ آواز دی، اماں ہم گر گئے اجرکم اللہ. آپ سوچئے کہ ہر شہید نے آواز دی ہے مولا حسین کو، مگر زینب کے یہ 2 شہزادے اتنے چھوٹے تھے کہ انہوں نے حسین کو آواز نہ دی، بلکہ کہا اماں ہم گر گئے. امام دوڑے ہوئے ان کے قریب پہنچتے ہیں، اور جیسے ہی قریب پہنچے دونوں شہزادوں کے بیچ امام بیٹھ جاتے ہیں. ایک مرتبہ محمد کہتے ہیں، اے مامو جان آپ اماں سے کہیے گا ہم نے فرات پہ قبضہ کیا ہے مگر ہم نے سکینہ کے بغیر پانی نہ پیا. اجرکم اللہ. جیسے ہی آنا محمد یہ جملے کہتے ہیں، روح قفس عنصری سے پرواز کر جاتی ہے. امام دونوں لاشیں کو خیمے میں لے کے جاتے ہیں، مگر زینب ہے جو خیمے سے باہر نہیں آ رہی ہے. ایک مرتبہ امام نے زینب کو بلایا، کہا بہن زینب تمہارے بچوں کا لاشا آ گیا ہے، مگر زینب ہے کہ آ نہیں رہی ہے. ایک مرتبہ زینب نے کہا بھائی بھیا اتنا بتا دیجئے میرے لال نے پانی پیا ہے یا نہیں پیا ہے. اب تاریخ نے لکھا کہ امام دونوں کے لاشوں کے قریب بیٹھے، اپنا ایک ہاتھ ان کے سینے پہ دوسرا ہاتھ محمد کے سینے پہ رکھ کے کہا، اے زینب
یہ حسین گواہی دیتا ہے کہ تمہارے لال نے دریا پہ قبضہ کیا ہے مگر پانی نہ پیا، مگر زینب ہے جو گریہ نہیں کر رہی ہے، اس لیے کہ زینب کو گریہ کرنا ہے اپنے ماجائے حسین پہ، لیکن ایک وقت وہ آتا ہے کہ جب زینب رہا ہو کے گھر جاتی ہے، اپنے بیت الشرف پہنچتی ہے، آن محمد کے مصلی کو دیکھا، آن محمد کے بستر کو دیکھا، وہ زینب جو کربلا میں اپنے بچوں پہ گریہ نہ کیے تھی، وہ زینب جو کوفے میں آن محمد پہ گریہ نہ کی تھی، وہ زینب جو شام میں سب آن محمد آنے کے بعد بھی آن محمد پہ گریہ نہ کیا تھا، مگر جب زینب مدینے میں اپنے گھر پہنچی ہے اور اس کے بعد جب اپنے گھر گئی ہے آن محمد کے مصلی کو دیکھا، زینب تڑپ کے رونے لگی، آئے میرے آن محمد، بستر کو دیکھا، زینب تڑپ کے رونے لگی، ہائے میرے آن محمد، ہائے میرے آن محمد۔ بس یا علم الذین ظلموا ای منقلبون ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ماتم حسین یا حسین۔ یہ حرم کا لیام دیکھیں گے، یہ کیا اسیر ہو گے تو زندہ نشام دیکھیں گے، یہ کیا خبر یہ حرم کا لیام دیکھیں گے، یہ کیا حدیں بنا کے زمین پر امام دیکھیں گے، کیا خبر قیام دیکھیں گے، وہ وقت آنے کو ہے یا علی مدد کرنا، جوان توڑے قدم اور امام دیکھیں گے، پہن کے دست نقاہت سے صبر کے بیڑے، خدا اپنے پاؤں کو چوتھے امام دیکھیں گے، تماشا شہر کے سب خاص و عام دیکھیں گے، حرم حسین
نکلیں گے باہر جب اپنی نکلیں گے جب اپنی آنکھ سے جلتے خیام دیکھیں گے یہ کیا خبر تھی کہ پردے کے بیٹھنے والے بندھیں گے راسی میں دربار شام دیکھیں گے فضا کریں گے وہاں بھی حسین کا ماتم حسین کا اگر نجات تو علی کے غلام دیکھیں گے تم ہو جماعت سیرات پیغمبر ہو سورات پیغمبر ہو سیرات پیغمبر ہو سورات پیغمبر ہو اے میرے جوان اکبر میرے جوان اکبر میرے جوان اکبر تم ہو جوان اکبر مختار کی طرح تنہا تم جب سے ستارے ہو تم ستارے ہو اس وقت سے آنسو ہے اس وقت سے آنسو ہے آنکھوں سے رواں اکبر اعلان کہا رو گئی تم ہو جماعت اکبر تم گھر کا اجالا تھے پیری کا سہارا تھے تم گھر کا اجالا تھے پیری کا سہارا تھے اندھیری آنکھوں میں اندھیری آنکھوں میں وہ کیوں نہ جہاں اکبر اعلان کہا رو گئی تم ہو جوان اکبر ٹھیک اس کو خبر اس کی ہو سکتا ہے ایسا بھی ہو سکتا
ہوتا ہے خاموشی. ایک بار سنا جاؤ ہوتا ہے خاموشی سے ہوتا ہے خاموشی سے کچھ اور گماک پر ہے راز کہا جو کر تم ہو جوان اکبر اس پالنے والے کو صحرا تو دکھا دیتے اس پالنے والی کو صحرا تو دکھا دیتے پھر چاہے بسا لیتے چاہے بسا لیتے تم جا کے جنا اکبر ہے جان کہاں جو کر تم ہو جوان اکبر روتا ٹھکرا سارے جب کہتی تھی یہ لیلا روتا پھرا تارے جب کہتی تھی لیلا اے میرے جوان اکبر اے میرے جوان اکبر عباس میرا زندہ نہ رہا زینب کے تھا ہوٹھوں پر نوحہ عباس میرا زندہ نہ رہا زینب کے تھا ہوٹھوں پر نوحہ عباس میرا دریا پہ یہ کیسا ظلم ہوا عباس میرا زندہ نہ رہا نب کے عباس میرا ہے میرا برادر دریا پر کہتی ہے یہ زینب رو رو کر ہے میرا برادر دریا پر کہتی ہے زینب رو رو کر چھن جائے گی میرے سر سے ردا عباس میرا زندہ نہ رہا زینب کے تابوتوں پر نوحہ عباس میرا زندہ نہ رہا کس کبور داد علم سیدانیاں کرتی ہے ماتم کس کبور داد علم سیدانیاں کرتی ہے ماتم مقتل کی تھی ایسی آب و ہوا عباس میرا زندہ نہ
کون سہارا دے گا مجھے اب کون دلاسا دے گا مجھے اب کون سہارا دے گا مجھے اب کون دلاسا دے گا مجھے میں کیسے کروں جینے کی دعا عباس میرا زندہ نہ رہا زینب کے ہوٹوں پر نوحہ عباس میرا زندہ نہ رہا السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم وعلی جدک وابیک، السلام علیکم وعلی امک واخیک، السلام علیکم یا ابا الفضل عباس ابن امیر المومنین، لعن اللہ امتا قتلتک ولعن اللہ امتا ظلمتک ولعن اللہ امتا سمیت بذالک فرضیت بہ۔ السلام علیکم شہیدان کربلا، السلام علیکم اسیران کربلا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا مولا یا غریب الغرباء، السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیکم یا انیس النفوس ایھا المدفون بعرض طوس، السلام علیکم مغیث الشتى والزوار فی یوم الجزاء، السلام علیکم سلطان العرب والعجم، السلام علیکم یا ابا الحسن یا علی بن موسی رضا وراضی بالقدر والقضاء وروحی وجسمی لک الفداء ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا مولا یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتنة الزمان، السلام علیکم کعبۃ الایمان، السلام علیکم مظہر الایمان، السلام علیکم شریک القرآن، السلام علیکم مہدی آخر الزمان، ھذا اجل اللہ تعالی فرجک وسار اللہ تعالی مخرجک وظہورک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بتا رہی ہے نا